أحرفي ولساني عربية حسبي بأنك من لسن نمبر 18 کی تمرین پہ ہم جا رہے ہیں اس وقت. کوسچن نمبر 1 عجیب عن الاسئلۃ العادیہ. جی پہلے سوال ان یشترو من السوق. ہاں جی ماذا یرید الابناء یشترو, کیا چیز خریدنا چاہتے تھے بچے وہاں سے بازار سے؟ آپ کہنا چاہتے ہیں وہ خریدنا چاہتے تھے, وہ چاہتے تھے کہ خریدیں بازار سے قلم اور فٹے اور کاپیاں. پہلا سوال یریدون این یشترو من السوق اقلاماً ودفاتر ومساتر يريدون فعل اور فاعل, يريدون فعل مضارع واو فاعل یہ مفعول به پھر یہ مضارع اس کو ہم کہیں گے یہ مضارع منصوب بے حذف نون اور یہ واو اس کا فاعل ہے. من السوق کے جار مجرور ہے تو یہ سارے اس کے مفعول به بن رہے ہیں اور یہ دونوں ممنوع من الصرف ہیں. اس لیے انہوں نے تنوین نہیں لی جبکہ یہ نہیں تھا, اس میں اقلاماً پورا یہ ترمیم کے ساتھ منسوب ہوا. جی نیکسٹ جی سلمہ کے لیے, سلمہ ہاسپٹل میں وہ کیا چیز اس کے لیے لے جانا چاہتی تھی؟ ہاں جی تو آپ نے یرید نا لے جائے اپنے ساتھ یا حزن یا حزن کیا چیز البتل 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 حلوہ لسلمہ, وہ سلمہ کے لیے مٹھائیوں کا ڈبہ لے جانا چاہتی تھی. صحیح ما یلی کوسچن نمبر 2 ہے جی, صحیح ما یلی درست کریں گے ان کو. ہاں جی آمینہ حامد کی بیٹی تھی نہیں بیوی تھی تو آپ کہیں گے آمینہ تو زوجت حامد. کوسچن نمبر 2 کا یہ پہلا پارٹ ہے آمینہ تو زوجت حامد, آمینہ جو ہے بیٹی تھی بلکہ بیوی تھی حامد تھی. ہاں جی وہ اپنی بہن کو دیکھنے جا رہی تھی یا پڑوسن کو؟ آمینت ان تزور جارتہا, اپنی پڑوسن کو جارتہا. تريد کا فاعل ہے آمینت اور ان تزور یہ مفعول به ہے اس کا اور جارتہ تزور کا جو تزور ہے یہ بھی پھر مضارع منصوب ہے اور ہی فائل اس کا اور اس کا مفعول بھی یہ ہے جا رہا تھا وہ مضاف اور ہا مضاف ہے ہا مضاف ہے. لزوجتی ہی ہاں جی اس نے اپنا زرد رومال تو نہیں کہا تھا, اس نے کہا تھا ایک سری کمیسی الابیض.
سفید قمیض ہے اس کو دھو لینا. جی نیکسٹ. ہاں جی نہیں اصل میں کیا تھا بعد الصلاۃ, باقی جملہ اسی طریقے سے درست. کے بعد کیا ہے کہ اس نے کہا بعد الصلاۃ. بعد الصلاۃ جی پانچواں. اراد الابنائی مضاف مضاف الیہ. حیوانات میں نہیں جانے کا تو زو میں نہیں بلکہ میوزیم میں جانا چاہ رہے تھے وہ, تو درست کیا ہوگا؟ الل متحف. پیچھے جو مشرا ہے الل متحف. الل متحف نیکسٹ. ہاں جی حالانکہ ماں کیا تھا؟ ماں بناتی بیٹی کو سمجھانا چاہتی. ماں بناتی ہی وہ کہہ رہے کہ یس ال المدرس کلم من الطلاب ہذا السؤال, کہ مدرس ہر اسٹوڈنٹ سے یہ سوال پوچھے ماذا یرید ہؤلاء الطلاب, یہ اسٹوڈنٹ سب کے سب کیا چاہتے ہیں؟ تو آپ کہتے جی یہ سب چاہتے ہیں کہ جائیں گراؤنڈ میں. یہ سب جملہ اس لیے بنانا ہے ہؤلاء یریدون ان یذهبوا الى الملعب الى المسجد, جو بھی آپ کہنا چاہیں کہہ سکتے ہیں. ہؤلاء یریدون ان یذهبوا الى الملعب ویجیب الطالب یقول ویقول ہؤلاء یریدون ان, آگے جو بھی وہ لگانا چاہیں وہ لگاتے چلے جائیں. آپ کہتے ہیں جی یہ چاہتے ہیں کہ وہ یونیورسٹی کے ہاسٹل میں رہیں, کیسے کہوں؟ یس کنو ہؤلاء یریدون ان یسکنوا فی محاجئ الجامعتی. فی محاجئ الجامعتی پہلی صف میں. ہؤلاء یریدون ان یجلسوا فی الصف الاول. فی الصف الاول جزاك الله. هؤلاء يريدون ان يرجعوا الى المهاج بعد الحصه الثانيه. النوافذ. هؤلاء يريدون ان يفتحوا النوافذ. هؤلاء يريدون ان ياخذوا هذه المجله الى بيوتهم. اب وہ جملہ پڑھ. هؤلاء يريدون ان وجوههم ان يغسلوا وجوههم. نہیں هؤلاء يريدون ان يضربوني, یہ سب مجھے مارنا چاہتے ہیں. هؤلاء يريدون ان يضربوني. يقرا القران. هؤلاء يريدون ان يقرؤوا القران. یہاں يقرؤون تھا, يقرؤوا رہ گئے. المكتبة. هؤلاء يريدون ان يدخلوا المكتبة. هؤلاء
हाउलाई युरीदून एन यकूलू लक शैयन, ये सब चाहते हैं आपसे कुछ बात करें। का सवाल हाउलाई युरीदून एन यस अलू का सवाल, वो आपसे कुछ सवाल पूछना चाहते हैं। हाउला युरीदून एन याकुलू, वो कुछ खाना चाहते हैं। कल कहवता हाउलाई युरीदून एन यशरबुल कहवता, ये जरूर था तो नून ड्रॉप हो गया। हाउलाई يريدون ان يزوروا المدير, चौथा तो सिंपल है, هو يذهب तो هو يريد ان يذهب, هي تذهب तो هي تريد ان تذهب, انت تذهب तो انت تريد ان تذهب, انا اذهب انا اريد ان اذهب, نحن نذهب تو نحن نريد ان نذهب। यदि ग्रुप वन जो है जब अन लगेगा तो सिंपल वो से बा हो जाएगा, दम्मा जो है वो फतह में कन्वर्ट हो जाएगा। नंबर टू जो है अफालुल खम्सा का, उनमें नून ड्रॉप हो जाएगा। ठीक, यज़हबाने से ऐं यज़हबा, यज़हबूना से ऐं यज़हबू, तज़हबाने से अंतज़हबा, तज़हबूना से अंतज़हबू, तज़हबीना से अंतज़हबी, और ग्रुप थ्री में यज़हबना और तज़हबना इसी तरह अन यज़हबना और अन तज़हबना रह जाएंगे। क्वेश्चन नंबर पांच है जिसको देखने की जरूरत है। ज़हबा यज़हबु के प्रोनाउन के साथ प्रोनाउन लगाते हुए उसके डेरिवेटिव के साथ आपने करना है। ये क्वेश्चन नंबर फाइव जी, नहीं तो लाभु है, जमा है ना, ऐं यज़हबु, ऐं यज़हबु, नंबर दो पढ़े। अब देखिए मुखातब है, या उसामा तू अंतज़हबा, या उसामा तू अतुरीदु अंतज़हबा इला मक्तबिल बरीद लिताख़ुज़ अल-बरकियत, अना उरीदु, उरीदु है तो अन अज़हबा, अन अज़हबा उम्मी, ओ युरीदु अम्मी अन, थर्ड पर्सन है, यज़हबा, उरीदु अम्मी अन यज़हबा इला बलदी इला जुद्दता लियश्तरिया सैयारतन, लियश्तरिया सैयारतन जी। नंबर चार पांच, हाँ जी मबनी वाला ये ऐन तुरीद ना अंतज़हबना, ऐन तुरीद ना अंतज़हबना बाद दर्सी या ख़वातो, नहनु नुरीदु अन أن نذهب، نحن نريد أن نذهب. نحن نريد أن نذهب إلى باكستان في الأسبوع المقبل. سادمان. أن يذهبنا. أن يذهبنا
کیا ہے جی؟ اخواتی یریدن ان یذهبن الى المكتبه هذا المساء، امی ان تذهب، امی تھرڈ پرسن، امی تريد ان تذهب الى الصيدليه لیشتری دواءً، متا تریدین ان، نہیں نہیں تریدین ان تذهبی، متا تریدین ان تذهبی الى المستشفى لإعادة القالة یا ام کلثوم، یا اخوانو ان تذهبوا، یا اخوانو کیا جملہ، یا اخوانو اتریدون ان تذهبوا الى حديقة الحيوانات اليوم، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله.